بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی۔ پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں۔ پیارے دوستو، اس چینل میں آپ کے لیے فری ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں، تو جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دے اور بیل کے آئیکون پہ دبا دے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری آ سکے۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں سائٹ کی طرف۔ پیارے دوستو، جو آج میں آپ کے لیے فری ارننگ سائٹ لے کے آیا ہوں، یہ ایک ایکسچینج ہے، اس پہ فری ڈی جی بائٹ ٹوکنز جو چل رہے ہیں۔ تو فرینڈز، آپ بغیر ریفر کے یہاں پہ فری کی ارننگ کر سکتے ہیں، اپنی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، اپنی ارننگ میں اضافہ کرنے کے لیے میں آپ کو ویڈیو کے درمیان ایک ٹرک بتاؤں گا، اس سے آپ کو ڈیلی کے جو 100 ٹوکنز ہیں وہ اور ملتے رہیں گے۔ تو فرینڈز، پلیز ویڈیو اسکپ مت کیجیے گا، وہ ٹرک ضرور دیکھیے گا۔ اس کے بعد فرینڈز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ تو چلتے ہیں فرینڈز سائٹ کی طرف۔ جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا۔ جی، تو فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سائٹ ہے، یہاں پہ آپ نے جسٹ اونلی رجسٹریشن کے بٹن پہ کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ فرینڈز میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ دیکھیں، یہاں پر یہ سائٹ ہے اور یہ اس کا سارا ڈیش بورڈ ہے۔ تو فرینڈز، جسٹ اونلی آپ نے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے یہاں پہ یہ جو رجسٹریشن کا بٹن ہے اس پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ فارم اوپن ہو جائے گا۔ سب سے پہلے فرینڈز، آپ نے یہاں پہ اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، اس کے بعد ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، یہاں پہ اپنا پاسورڈ ڈالنا ہے، پھر دوبارہ وہی پاسورڈ جو ہے یہاں پہ ڈالنے کے بعد آئی ایگری رولز پہ کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ رپورٹ یعنی یہ کیپچا فل کرنا ہے، کیپچا فل کرنے کے بعد رجسٹر پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے میل باکس میں ایک میل چلی جائے گی، تو آپ نے اس میل سے ویریفیکیشن کر لینی ہے۔ اس میل کو ویریفائی کرنے کے بعد آپ نے یہاں سے جسٹ یہ لاگ ان والے بٹن پہ کلک کرنا ہے، تو آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ لاگ ان ہو جائے گا۔ تو فرینڈز، میں پہلے سے یہاں پہ رجسٹر ہوں تو میں لاگ ان کرتا ہوں۔ جی، تو فرینڈز، یہاں پر آپ نے اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، اس کے بعد یہاں پر اپنا پاسورڈ ڈالنا ہے، اور یہ کیپچا فل کرنے کے بعد لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ لاگ ان پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے سائٹ کا جو مین ڈیش بورڈ ہے وہ آ جائے گا۔ جی، تو فرینڈز، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سائٹ کا مین ڈیش بورڈ ہے۔ یہاں پر آپ یہ جیسے یہ میرا ہے، یہ پروفائل ہے، یہاں پہ ڈیش بورڈ، لاگ آؤٹ، اس کے بعد آپ نے یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک منٹ فرینڈز، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں فرینڈز، یہ میرے ڈی جی بی ٹوکنز، یہ میں نے کوئی ریفر نہیں ابھی تک بنایا، کوئی کچھ نہیں کیا، اور میرے یہاں پہ اتنے ٹوکنز جو ہیں وہ ہو چکے ہیں۔ تو فرینڈز، یہ ٹوکنز میں نے کیسے کیے؟ جسٹ آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ یہ ٹوکنز انویسٹ کیے تھے۔ آپ نے یہ انویسٹ باکس پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک اور ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا۔ سوری فرینڈز، یہ انویسٹ باکس پہ کلک کرنا تھا، مجھ سے مائی انویسٹ باکس پہ کلک ہو گیا، تو آپ نے انویسٹ باکس پہ کلک کرنا ہے۔ جی، تو فرینڈز، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ آپ کو جو یہاں پہ آپ نے آ جانا ہے، یہاں اس کو اسکرول کر لینا اوپر، یہ ڈی جی بی ٹوکن آ گئے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں، یہ کہہ رہا ہے کہ 5000 ٹوکن اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو ڈیلی کا پروفٹ جو ہے وہ 1% ہوگا۔ تو فرینڈز، آپ نے یہاں پہ 5000 ٹوکن، میرے کتنے ٹوکنز ہیں؟ میرے یہاں پہ 5151 ٹوکنز ہیں۔ تو فرینڈز، یہاں پہ میں اپنے یہ ٹوکنز انویسٹ کر دیتا ہوں۔ یہ آپ نے ڈی جی پہ یہاں پہ آپ نے اس کو کرنا ہے، یہاں پہ
एक मिनट फ्रेंड्स जी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं जो है अपने टोकन इन्वेस्ट कर देता हूँ ये मैंने, और यहाँ पे इन्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके टोकन जो ये देखें ये सक्सेस आ गया, आपके टोकन जो है इन्वेस्ट हो गए। तो आपको ये डेली का 1% जो है इसका, ये फ्रेंड्स आपको टोकन जो है इसके और मिलेंगे। तो फ्रेंड्स ये ट्रिक था, आपने जस्ट ओनली ये करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर आ जाएँ वापस, यहाँ पे फ्रेंड्स आपने डैशबोर्ड पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये इसका डैशबोर्ड आ जाएगा। यहाँ अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे तो आपको आपका रेफरल लिंक मिल जाएगा, जिससे आप अपने फ्रेंड्स में शेयर करने के बाद अपने फ्रेंड्स को ज्वाइन कराएं, उससे आपकी और ज़्यादा अर्निंग होगी। तो फ्रेंड्स ये साइट थी, जो दोस्त नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन पर दबा दें। और फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। शुक्रिया फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।